नाबुद वजह का नस्ताइन, हमारा कारकुन भी मौजूद है, हम भी मौजूद हैं। और ये एहतजाज तभी ख़त्म होगा जब अडियाला से हमें ये ऑर्डर आएगा कि एहतजाज ख़त्म करना है। एहतजाज जारी है, मैं पूरे पाकिस्तान को बताना चाहती हूँ, और एहतजाज हम तभी ख़त्म करेंगे, ये बेशक गिरफ्तारियाँ करें, ये बेशक दहशतगर्दी के मुकदमे करें, ये बेशक मिसअंडरस्टैंडिंग करने की कोशिश करें, लेकिन हर पाकिस्तानी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन हम लोग डटे हैं। अच्छा, ये बहुत सोशल मीडिया पे तनकीद हो रही है कि तहरीक इंसाफ की अब जो लीडरशिप है इमरान खान के बाद, उसने कारकुन को लावारिस तनहा छोड़ दिया, गिरफ्तारियाँ हो गई, लेकिन लीडरशिप मंजर से गायब हो गई। मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी, हमारी पार्टी है जमहूरी पार्टी है, हमारे कारकुनी हमारे माथे का झूमर है। वो जो तनकीद करते हैं, हमें ये पता है कि वो किस दिल के साथ इस वक्त हर दहशतगर्दी का मुकाबला कर रहे हैं। आपने ये देखा है कि 9 मई के बाद से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, बल्कि 9 मई से भी पहले 9 अप्रैल से वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद जिस तरह से तहरीक इंसाफ का कारकुन, तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया वॉरियर्स, हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी इमरान खान के नज़रिए के साथ, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के साथ खड़े हुए। पहले तो मैं सबको खिराज तहसीन पेश करना चाहती हूँ। आपने ना सिर्फ हर वक्त हमारी इस्लाह भी की है, बल्कि हमें रास्ता भी दिखाया है, और आप हमेशा हमसे 10 कदम आगे रहे। आप हमारा फ़ख्र है, और मैं आपको ये बता रही हूँ कि हम आपको इंशाअल्लाह ताला आपके साथ हर महाज पर, हर मकाम पर मिलेंगे। अच्छा, अब कारकुन और सोशल मीडिया पे ये भी सवाल हो रहा है कि अली मीन गंडापुर साहब 1.5 दिन तक कहाँ गायब थे, और फिर एकदम से वो कैसे के किस्म नहीं पहुँचे। मेरा ये ख्याल है कि ये सारी चीज़ें अली भाई ने कल रात को बताई हैं, और मैं अपने पाकिस्तानियों के लिए और तहरीक इंसाफ के कारकुनीन के लिए स्पेशली अपने लीडर्स पर भरोसा रखें, और स्पेशली वज़ीर आज़म इमरान खान पर भरोसा रखें। वो जिनके साथ खड़े होंगे, हम उनके साथ डट कर खड़े हैं। और मैं आपको एक बात बता दूँ, आपने 8 फरवरी को किसी लीडर को वोट नहीं दिया था, आपने मूली, गाजर, बैंगन, जूते, चिमटे हर पर वोट लगाया था, सिर्फ ये सोचकर कि ये इमरान खान का उम्मीदवार है। आप उम्मीदवार को जानते भी थे, आपने खंभों पर भी वोट लगाया है। तो अब भी यकीन रखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे साथ है। और उसके बाद मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि हमारा लीडर जिसके साथ भी खड़ा होगा, कारकुनीन हम सब उसी के साथ खड़े होंगे। बाकी आपके जज्बे, आपके हौसले, आपके नज़रिए को सलाम है, जो इन हालात में भी तकलीफ बर्दाश्त करें, लेकिन अपने लीडर के नज़रिए से, उसकी कौल से, और उसके ये जो कौल है उस पर लब्बैक कह रहे हैं, और हर तरह का जुल्म सितम बर्दाश्त करें। आंधी, तूफ़ान, बारिश, गर्मी, सर्दी, जेलें, FIRs, मुकदमे सब बर्दाश्त किया, लेकिन ना हमारा कारकुन मान रहे, ना पाकिस्तानी कौम मान रही है। हार माने हुए लोग इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी कर रहे हैं, आकर वो अपने फ़ोटोशूट्स भी करा रहे हैं और तंजा भी लगा रहे हैं। तो मैं उनको सिर्फ इतना बता दूँ, हम पुरअमन थे, हम पुरअमन रहेंगे, लेकिन हमारा एहतजाज जारी रहेगा। आपने इंशाअल्लाह ताला, आपने हम पर शेल्स मारे, आपने हमारे कारकुनीन को बेतहाशा रबर बुलेट्स फायर की, हमारे कारकुनीन के ऊपर आपने सीधी गोलियाँ मारी, लेकिन हमारे कारकुनीन ने खंदा पेशानी से मुस्कुरा कर आपकी हर एक जुल्म सितम को बर्दाश्त किया, लेकिन डट के खड़ा रहा। तो सलूट है उन सब लोगों को जो ग्राउंड पर मौजूद रहे, और उन्हें हम बता रहे हैं, आपने मुझे, मैं रावलपिंडी में आपके साथ थी, मैं डी चौक पर आपके साथ थी, मैं मीनारे पाकिस्तान आपके साथ थी, आपकी बहन आपके साथ मौजूद रहेगी, क्योंकि मेरा कारकुन ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का असासा है, और खान का असल नज़रिया यही कारकुन लेकर आगे चले। 18 तारीख तक इमरान खान से मुलाकातों में पाबंदी आयद होगी, अडियाला जेल में आम कैदियों की मुलाकातों में पाबंदी होगी। इमरान खान का मैसेज लोगों तक कैसे आएगा? इमरान खान के मैसेजेस बड़ी अच्छी तरह से लोगों को पता दी हैं, और वो पिछले 27 साल से लोगों के दिमागों में भी है। ये वही पैगामात हैं कि आपने एक शख्स को 5 अगस्त से जेल में रखा हुआ है, लेकिन आप कारकुनीन को उससे नहीं हटा पाए, कारकुनीन के दिल में उसकी मोहब्बत कम नहीं कर पाए। मैं बार बार एक ही बात करूँ, वो पाकिस्तानियों की रगों में खून की तरह बहता है, वो पाकिस्तानी, हर पाकिस्तानी इस वक्त इमरान खान है, क्योंकि जो इमरान खान सोचता है वही हर पाकिस्तानी करता है, क्योंकि उन्हें ये पता है कि उसकी सोच सिर्फ अपने पाकिस्तानियों के लिए है। तो मैं इस वक्त एक ही बात बता दूँ, हर पाकिस्तानी इमरान खान है, और इमरान खान साहब का पैगाम एक ही था, इस आईनी तरमीम को होने नहीं देना, इस आईनी अदालत को नहीं बनने देना, अदलिया की आज़ादी नामंजूर, जो मैंडेट चोर हैं इनको हमने ज़्यादा देर
خیر اس مینڈیٹ پر قابض نہیں رہنے دینا. خان نے کبھی اپنی رہائی کے لیے آپ کو احتجاج کرنے کا. خان نے ہمیشہ اس چیز کے لیے احتجاج کا کہا ہے جس سے آپ کا میرا آئندہ آنے والا مستقبل خطرے میں ہے. تو میں صرف اتنا کہوں گی اور جو میں ہمیشہ کہتی ہوں, پاکستان کا ٹھیکہ صرف عمران خان نے نہیں اٹھایا, آپ سب اس کے مالک ہیں, آپ سب اس کے حکمران ہیں, آپ ہی ریاست ہیں اور آپ ہی قانون ہیں, آپ ہی آئین ہیں. فیصلہ کریں کون سی زندگی گزاریں, ہم آپ کے ساتھ. ایگزیکٹلی یہ وہی ماڈل ہے جو یہ لاہور میں ہمارے ساتھ کرتے رہے. یہ اسی طرح لاتے تھے, یہ اندر کورٹ پہ پیش نہیں ہونے دیتے تھے اور گاڑیاں دوڑاتے ہوئے لے جاتے تھے. میں یہ بتا رہی ہوں یہ حکومت جو ہے نا یہ آلریڈی نہتی عورتوں سے ہاتھ جی 11 کمپلیکس میں پیش کرنا چاہیں گے, کل بھی وہیں پہ پیش کیا تھا. تو ہم وہاں پر بھی جا کر دیکھ لیں گے. ہمارے لڑکے یہاں ہیں, سب کی اٹینڈنس آپ لوگوں نے یہاں پر لگائی ہے. FIR یہاں پر آرگیو ہو رہی ہے تو آپ کسی اور کمپلیکس میں کیسے پیش کر سکتے ہیں؟ کل تو چلے چھٹی کا دن تھا, آج تو عدالت یہ ہے تو آپ کسی دوسری عدالت پہ کیسے لے کر جا سکتے ہیں؟ ATC عدالت تو یہ والی ہے اور یہاں پر یہاں پر عدالت میں پیش کیے بغیر لے کے جا رہے ہیں. افسوس کا مقام نہیں ہے, صرف گھماتے پھراتے رہیں گے. ٹائم دیکھ لیں کہ کیا ٹائم ہو گیا, صبح 9 بجے انہوں نے پیش کرنا تھا, 2 بج گئے ہیں, آئے ہیں یہاں سے چکر لگوایا, گھما کے لے گئے ہیں. یہ ریاست ہے, اس طرح کی قانون انصاف ایسے ہوتا ہے؟ خدا کا خوف کرو, جنگل کا قانون بنا کے رکھ دیے. آپ دیکھ لیں یہ جو 2 وینوں میں ہمارے مرد ورکر حضرات ہیں وہ آپ کو چیخ کے بتا رہے ہیں کہ ان پہ ساری رات تشدد ہوتا رہا. آپ 48 گھنٹے کے بعد پیش کر رہے ہیں اور تشدد کر کے پیش کر رہے ہیں. ڈوب مرنا چاہیے. ایسے ہوتی ہے ریاست؟ ریاست ماں کے جیسی ہوا کرتی ہے. ریاست کا یہ اصول اور قانون ہوتا ہے کہ آپ اپنے لوگوں کو ان کے بنیادی انسانی حقوق کو بچائیں, آپ ان کی جانوں کی حفاظت کریں, آپ ان کے مال کی حفاظت کریں. آپ ان کی جانوں پہ تشدد کر رہے ہیں. ایسے تشدد کر کے اگر آپ پیش کریں گے اور ان سے کچھ اگلوانا اور بلوانا چاہیں گے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ وہ ٹوٹنے والے لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں, جو پاکستان کے آئین کے ساتھ کھڑے ہیں, جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں, عمران خان کے نظریہ اور ویژن کے ساتھ کھڑے ہیں. نہ یہ ٹوٹنے والے ہیں نہ یہ جھکنے والے ہیں. آپ جس طرح کا بھی ظلم کرنا چاہیں کر لیں لیکن یہ برداشت کرنے والے ہیں. ہمیں افسوس ہے کہ آج علیمہ خانم صاحبہ اور ڈاکٹر عظمیٰ خانم صاحبہ کو عدالت میں پیش کیے بغیر وہ واپس لے کے جا رہے ہیں. یہ عدالتیں کس لیے بنی ہوتی ہیں؟ عدالت میں 24 گھنٹے کے اندر آپ کو پیش کرنا ہوتا ہے. آج 1 روزہ ریمانڈ مکمل ہوا, آج عدالت میں پیش کرنا تھا, عدالت میں ابھی تک پیش نہیں کیا اور پیش کیے بغیر وہ واپس جا رہے ہیں. نہیں پتا ہمیں کہاں لے کے جا رہے ہیں, نامعلوم جگہ پہ لے کے جا رہے ہیں اور کیا کرتے ہیں یہ بھی ہمیں نہیں پتا. ہم التجا کرتے ہیں, استدعا کرتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ سے اور سپریم کورٹ سے کہ فی الفور ان کی ریاستی دہشت گردی کا نوٹس لیا جائے اور ان کو آئین و قانون کے اندر پابند کر کے ان کو تابع کر کے بتایا جائے کہ آئین کیا کہتا ہے, قانون کیا کہتا ہے, عدالتیں کس لیے ہوتی ہیں, ریاست کیا ہوتی ہے. دیکھ رہے تھے آپ کیا انہوں نے بتایا کہ علیمہ خان گاڑی میں موجود تھی؟ جی بالکل, ہمیں یہ بتایا گیا اور ہم نے دیکھا کہ اس کے اندر علیمہ آپا موجود تھیں, خان صاحب کی بہنیں موجود تھیں, ہماری PTI کی کارکنین موجود تھیں. آپ نے یہاں پر دیکھا اوپر آرگیومنٹس ہو رہے ہیں, ہمارے لڑکوں کو لایا گیا. ہم یہاں پر کہتے رہے کہ اس گرمی کے اندر, اس حبس کے اندر آپ ان لڑکوں کو نکال, ان کے کس طرح کا ظلم کیا گیا کہ وہ آواز تک نکالنے کو تیار نہیں ہے. بالکل ٹھیک کہا جا رہا ہے, اس ملک کے اندر پہلے آپ لوگوں کو گرفتار کرتے ہیں, ان کے گھروں کو آپ ان کی چار دیواری کے تقدس پامال کرتے ہیں. خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ جو ظلم ہو رہے ہیں, ان کی مسز کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے, آج جو خان صاحب کرنے بند, ایسا تو جنگل کے قانون میں بھی نہیں ہوتا. اور جو اب آپ لوگ یہ دیکھیں کہ اس گرمی کے اندر یہاں پر ہماری وینس کے اندر ہمارے لڑکے موجود ہیں, دھوپ کے اندر وہ وینس کھڑی ہیں. کیا کوئی انسانی حقوق کی تنظیمیں یہاں پر موجود ہیں؟ کیا کوئی آئین قانون یہاں پر موجود ہے؟ میں ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشن سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ عام انسانوں کے لیے بھی کچھ سہولیات ہوتی ہیں, ان کو عدالت میں پیش کیے بغیر آپ نہیں لے کر جا سکتے. یہاں سے کیوں ان کو گاڑیوں میں, اور ان کی گاڑیاں آپ نے دیکھے کہ ہمیں کہتے رہے کہ آپ انہیں پیش کریں اور وہاں سے گاڑیاں آپ کے سامنے بگا کر لے کر گئے. اور اب یہ دکھائیں آپ کہ دھوپ میں انہوں نے گاڑیاں کیوں کھڑی کی ہیں, ان کے دروازے بند کے. ہمارے کارکنوں کو یہ حد سے بے جا میں بھی رکھ رہے ہیں, گرمی میں بھی رکھ رہے ہیں, تشدد بھی کر رہے ہیں اور یہ ظلم کر رہے ہیں. اور میں یہ بتا دوں قوم اس ظلم کو کبھی نہیں بھولے گی, نہ ہم بھولنے دیں گے. جو خان کے ساتھ ہو رہے ہیں, جو ہمارے کارکنین کے ساتھ ہو رہے ہیں, ہماری خواتین کے ساتھ ہو رہے ہیں, بشرا بی بی کے ساتھ ہو رہے ہیں, علیمہ آپا کے
کے ساتھ ہو رہا ہے، عظمیٰ آپا کے ساتھ ہو رہا ہے. میں آپ کو بار بار یہ بتا رہی ہوں، آپ لوگ جو کر رہے ہیں نا یہ وقت آ ہی جائے گا. السلام علیکم پاکستان. بیٹیوں کا احترام ختم کر دیا میں ہے. آپ کو آپ کی بھی مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں. میں یہ بتانا ہمارے سینئر رہنما، میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں صبح سارے سے ہم سینئر یہاں پہ رہنما، ویٹ کر سینئر وکلا، ہم سب صبح سے عدالتوں میں ویٹ کر رہے ہیں کہ آئیں گے، عدالت میں پیش کریں گے، ہم آرگومنٹس کریں گے. ہم آرگومنٹس کرنے کے لیے ویٹ کر رہے ہیں اور وہ آتے ہیں، آ کے چکر لگوا کے